हेलो लिस्टर, यू आर वाचिंग इंग्लिश विद शम्स। आप देख रहे हैं इंग्लिश विद शम्स। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर। थैंक यू। 3 days to see, देखने के 3 दिन। Helen Keller was a well-known writer. She became blind and deaf at the age of 19 months. She has masterfully portrayed the feeling of the deprived people. Physical fitness, according to the author, is a boon least appreciated by those who are blessed by it. 3 days to see, बसारत के 3 दिन, देखने के लिए 3 दिन। Translation into Urdu. Paragraph number 1. Sometimes, बाज़ औक़ात, I have thought, मैंने सोचा है, मैंने ख्याल किया है, that it would be, ये होगा, an excellent rule, शानदार असूल, to live, गुजारना, each day, हर दिन, as if, जैसा कि, we should die, हमने मर जाना है, tomorrow, कल। बाज़ औक़ात मैंने सोचा है कि ज़िंदगी गुजारने का एक शानदार असूल होगा कि हर दिन ऐसे गुजारा जाए जैसे कि हमने कल मर जाना है। Such an attitude, ऐसा रवैया, would emphasize, अहमियत पर जोर देता है, sharply, बहुत ज़्यादा, the values of life, ज़िंदगी के इक़दार की। ऐसा रवैया ज़िंदगी के इक़दार की अहमियत पर ज़ोर देता है। We should live, हमें गुजारना चाहिए, each day, हर दिन, with gentleness, नरमी के साथ, vigor, शान शौकत के साथ, जोश व जज्बे के साथ, and keenness of appreciation, और तारीफ़ के शौक़ के साथ, which is often lost, जो अक्सर खो जाता है, when time stretches, जब वक़्त फैल जाता है, before us, हमारे सामने, in the constant, मुस्तकिल, पैनोरामा, मंज़र की शक्ल में, of more days, मज़ीद दिनों के, and months, और महीनों के, and years to come, और आने वाले सालों में। हर दिन हमें शाइस्तगी, जोश व खरोश और तारीफ़ के शौक़ से गुजारना चाहिए, जो अक्सर उस वक़्त खो जाता है जब वक़्त हमारे सामने मज़ीद दिनों, महीनों और सालों के मुस्तकिल तसव्वुर की शक्ल में फैल जाता है। There are those, कुछ वो लोग हैं, of course, यकीनन, who would adopt, जो इख्तियार करेंगे, the Epicurean, अय्याशो इशरत का, अय्याशी का, motto, कौल, नारा, of eat, drink and be merry, खाओ, पियो और मौज करो। But most people, लेकिन ज़्यादातर लोग, would be chastened, ताक़ब में आ जाएंगे, by the certainty, यकीनी, of impending, आने वाली, सर पे खड़ी, death, मौत। यकीनन ऐसे लोग मौजूद हैं जो ऐशो इशरत के कौल, खाओ पियो मौज करो को इख्तियार करेंगे, लेकिन ज़्यादातर लोग सर पर खड़ी मौत के यकीन की वजह से इत्दाल पसंद रहेंगे या ताक़ब में आ जाएंगे। पैराग्राफ नंबर 2। इन स्टोरीज़, कहानियों में, द डूम्ड हीरो, तबाहशुदा हीरो, इज़ यूजुअली, आम तौर पर, सेव्ड, बच जाता है, एट द लास्ट मिनट, आखिरी लम्हे में, बाय सम स्ट्रोक ऑफ फॉर्चून, खुशकिस्मती की ठोकर की वजह से, बट आलमोस्ट, लेकिन तकरीबन, ऑलवेज, हमेशा, हिज सेंस, उसका शऊर, ऑफ वैल्यूज़, इक़दार का, इज़ चेंज्ड, तब्दील हो जाता है। कहानियों में तबाहशुदा हीरो आम तौर पर खुशकिस्मती की ठोकर की वजह से आखिरी लम्हात में बच जाता है, लेकिन तकरीबन हमेशा उसका इक़दार का शऊर बदल जाता है। ही बिकम्स, वो बन जाता है, मोर अप्रिशिएटिव, ज़्यादा कदरदान, कदर करने वाला, ऑफ द मीनिंग ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के मानी का, ज़िंदगी के मकसद का, एंड इट्स, और इसके, परमानेंट, मुस्तकिल, स्पिरिचुअल वैल्यूज़, रूहानी इक़दार का। वो ज़िंदगी के मकसद
اور اس کے مستقل روحانی اقدار کا زیادہ قدردان یا تعریف کرنے والا بن جاتا ہے۔ It has often been noted، یہ اکثر نوٹ کیا گیا ہے، دیکھا گیا ہے that those کہ وہ لوگ who live جو رہتے ہیں or have lived یا زندہ رہ چکے ہیں in the shadow of death موت کے سائے میں bring لے کر آتے ہیں mellow ہلکی سی تھوڑی سی sweetness مٹھاس to everything ہر چیز میں they do جسے وہ کرتے ہیں۔ یہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ وہ لوگ جو موت کے سائے میں زندہ رہتے ہیں یا زندہ رہ چکے ہیں اپنے ہر اس کام میں ہلکی سی مٹھاس لے کر آتے ہیں جسے وہ کرتے ہیں۔ پیراگراف نمبر 3، Perhaps شاید I can best illustrate میں بہتر طور پر وضاحت کر سکتی ہوں by imagining تصور کر کے what I should most like to see کہ مجھے سب سے زیادہ کیا دیکھنا چاہیے if I was given اگر مجھے دے دی جائے the use of my eyes اپنی آنکھوں کا استعمال say for just 3 days صرف 3 دنوں کے لیے۔ شاید میں یہ تصور کر کے بہتر طور پر وضاحت کر سکتی ہوں کہ اگر مجھے اپنی آنکھوں کے استعمال کی 3 دن کے لیے اجازت دے دی جائے تو میں سب سے زیادہ دیکھنا کیا پسند کروں گی۔ پیراگراف نمبر 4، آن دا فرسٹ ڈے پہلے دن آئی شوڈ وانٹ ٹو سی مجھے دیکھنا چاہیے دا پیپل لوگوں کو ہوز کائنڈنیس جن کی مہربانی جینٹلنیس شائستگی نرمی اینڈ کمپینین شپ اور دوستی ہیو میڈ جس نے بنایا ہے مائی لائف میری زندگی کو ورتھ لیونگ جینے کے قابل۔ پہلے دن مجھے ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے جن کی مہربانی شائستگی اور دوستی نے میری زندگی کو جینے کے قابل بنایا ہے۔ پیراگراف نمبر 5، دا نیکسٹ ڈے اگلے دن دا سیکنڈ ڈے آف سائٹ بصارت کے دوسرے دن نظر کے دوسرے دن آئی شوڈ ارائز مجھے اٹھنا چاہیے ود دا ڈان صبح سحری کو صبح صادق کے وقت اینڈ سی اور دیکھنا چاہیے دا تھرلنگ سنسنی خیز میریکل معجزہ بائی وچ جس سے نائٹ از ٹرانسفارمڈ رات تبدیل ہو جاتی ہے انٹو ڈے دن میں۔ اگلے دن بصارت کے دوسرے دن مجھے صبح صادق کے ساتھ اٹھنا چاہیے اور وہ سنسنی خیز معجزہ دیکھنا چاہیے جس سے رات دن میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ I should behold with awe مجھے حیرانگی کے ساتھ حیرت کے ساتھ دیکھنا چاہیے the magnificent شاندار پینوراما منظر آف لائف زندگی کا with which جس سے the sun awakens سورج جگاتا ہے بیدار کرتا ہے the sleeping earth سوئی ہوئی زمین کو۔ مجھے حیرانگی کے ساتھ زندگی کا وہ شاندار منظر دیکھنا چاہیے جس سے سورج سوئی ہوئی زمین کو بیدار کرتا ہے۔ پیراگراف 6، دس ڈے یہ دن آئی شوڈ ڈیووٹ مجھے وقف کرنا چاہیے ٹو اے ہیسٹی گلمس جلدی سے جھلک دیکھنے کے لیے آف دا ورلڈ دنیا کی پاسٹ ماضی کی اینڈ پریزنٹ اور حال کی۔ یہ دن مجھے دنیا ماضی اور حال کی جلدی سے ایک جھلک دیکھنے کے لیے وقف کرنا چاہیے۔ آئی شوڈ وانٹ ٹو سی مجھے دیکھنا چاہیے دا پیجنٹ تماشا آف مینز پروگریس انسان کی ترقی کا مجھے انسان کی ترقی کا تماشا دیکھنا چاہیے دا کلیڈوسکوپک بدلتا ہوا منظر آف دا ایجز زمانوں کا مجھے انسان کی ترقی کا تماشا یا نظارہ اور زمانوں کا بدلتا ہوا منظر دیکھنا چاہیے۔ ہاؤ کین سو مچ بی اتنا کچھ کیسے کمپریسڈ ٹھونسا جا سکتا ہے انٹو ڈے ایک دن میں اتنا کچھ ایک دن میں کیسے سمٹ سکتا ہے تھرو دا میوزیمس عجائب گھر کے ذریعے آف کورس یقیناً بلا شبہ عجائب گھر کے ذریعے۔ پیراگراف نمبر 7، دا فالوئنگ مارننگ اگلی صبح آئی شوڈ گریٹ مجھے خوش آمدید کہنا چاہیے سلام کرنا چاہیے دا ڈان صبح کو اینکشیس بے چین ٹو ڈسکور دریافت کرنے کے لیے نیو ڈیلائٹس نئی خوشیاں فار آم شور کیونکہ مجھے یقین ہے فار دوز وہ لوگ ہو ہیو آئیز جن کے پاس آنکھیں ہیں وچ ریئلی سی جو واقعی دیکھ سکتے ہیں دا ڈان آف ایچ ڈے ہر دن کی صبح مسٹ بی پرفیکٹلی مکمل طور پر ہوگی نیو ریولیشن نیا انکشاف آف بیوٹی خوبصورتی کا۔
अगली सुबह मैं नई खुशियों को दरियाफ्त करने के लिए बेचैन होकर सुबह सादक को खुश आमदीद कहूँगी, क्योंकि मुझे यकीन है कि जिन लोगों के पास आँखें होती हैं और वो वाकई देख सकते हैं, उनके लिए हर दिन की सुबह खूबसूरती का मुकम्मल तौर पर एक नया इंकशाफ है। दिस ये अकॉर्डिंग टू के मुताबिक द टर्म्स शराइत के ऑफ माई मिरेकल मेरे मोज़े की इज़ टू बी माई थर्ड मेरा तीसरा होगा एंड लास्ट डे और आखिरी दिन होगा ऑफ साइट देखने का बसारत का। ये मेरे मोज़े की शराइत के मुताबिक देखने का तीसरा और आखिरी दिन होगा। पैराग्राफ नंबर 8 आई शैल हैव नो टाइम मेरे पास वक़्त नहीं होगा टू वेस्ट ज़ाया करने के लिए इन रिग्रेट पछतावे में अफसोस में फॉर लॉन्गिंग ख्वाहिश में हसरत के लिए या अफसोस के लिए ज़ाया करने के लिए मेरे पास वक़्त नहीं होगा। देयर इज़ सो मच टू सी देखने को बहुत कुछ है। द फर्स्ट डे पहला दिन आई डिवोटेड मैंने वक़फ़ किया टू माई फ्रेंड्स अपने दोस्तों के लिए, एनिमेट जानदारों के लिए एंड इनएनिमेट और बेजान के लिए। मेरे पास ख्वाहिशात के पछतावे में ज़ाया करने के लिए वक़्त नहीं होगा क्योंकि देखने के लिए बहुत कुछ है। पहला दिन मैंने अपने दोस्तों के लिए, जानदार और बेजान चीज़ों के लिए वक़फ़ किया। द सेकेंड रिवील्ड टू मी दूसरे ने मुझ पर इंकशाफ किया द हिस्ट्री ऑफ मैन इंसान की तारीख़ एंड नेचर और कुदरत की। दूसरे दिन ने मुझ पर इंसानी तारीख़ और फितरत को बेनकाब किया। टुडे आज आई शैल स्पेंड इन वर्क अ डे वर्ल्ड ऑफ द प्रेजेंट आज के दिन मैं गुजारूंगी इन द वर्ल्ड ऑफ द प्रेजेंट दुनिया हाल के लिए एमिड दरमियान द हांड्स आमदोरफ्त ऑफ मैन आदमियों की इंसानों की गोइंग अबाउट जो आते जाते हैं बिजनेस ऑफ लाइफ ज़िंदगी के कारोबार के हवाले से। आज का दिन मैं मौजूदा ज़माने की रोज़मर्रा की दुनिया में ज़िंदगी का कारोबार करने वाले इंसानों के ठिकानों के दरमियान बसर करूँगी या गुजारूँगी। एंड वेयर और कहाँ कैन वन फाइंड बंदा ढूंढ सकता है सो मैनी एक्टिविटीज़ इतनी ज़्यादा सरगर्मियाँ एंड कंडीशंस और शराइत यानी हालतें ऑफ मैन इंसानों की एज इन न्यूयॉर्क जितनी के न्यूयॉर्क में और न्यूयॉर्क के अलावा इतनी सारी सरगर्मियाँ और इंसानों के हालात कोई कहाँ देख सकता है। सो द सिटी लिहाजा ये शहर बिकम्स बन जाता है माई डेस्टिनेशन मेरी मंजिल लिहाजा ये शहर मेरी मंजिल बन जाएगा। पैराग्राफ नंबर 9 नाउ एंड देन कभी कभार आई हैव टेस्टेड मैंने आजमाइश की है माई सीइंग फ्रेंड्स अपने देखने वाले दोस्तों की टू डिस्कवर दरियाफ्त करने के लिए परदेसी वो क्या देखते हैं। कभी कभार मैंने अपने नज़र वाले दोस्तों की आजमाइश की है कि वो क्या देखते हैं। रिसेंटली हाल ही में आई वॉज विजिटेड मेरी मुलाकात हुई बाय अ वेरी गुड फ्रेंड बड़ी अच्छी दोस्त से सहेली से हु हैड जस्ट रिटर्न जो अभी वापस आई थी फ्रॉम अ लॉन्ग वॉक लंबी सैर से इन द वुड्स जंगलात में। आई आस्क्ड हर मैंने उससे पूछा व्हाट शी हैड ऑब्जर्व्ड उसने क्या मुशाहदा किया है क्या देखा है। नथिंग इन पर्टिकुलर कुछ ख़ास नहीं शी रिप्लाइड उसने जवाब दिया। हाल ही में मेरी एक बड़ी अच्छी दोस्त से मुलाकात हुई जो जंगल से लंबी सैर के बाद वापस आई थी। मैंने उससे पूछा कि उसने क्या देखा है। उसने जवाब दिया कुछ ख़ास नहीं। आई माइट हैव बीन इनक्रेड्यूलस मैं ऐसे जवाबात की आदी ना थी। एड आई नॉट बिन अगर मुझे ना होती है कस्टम टू आदत सच रिस्पॉन्सेज ऐसे जवाबात की फॉर लॉन्ग अगो काफ़ी देर पहले। आई बिकेम कन्विंस्ड मैं कायल हो गई दैट द सीइंग सी लिटल देखने वाले कम ही देखते हैं। अगर मैं ऐसे जवाबात की आदी ना होती तो शायद मुझे यकीन ना आता क्योंकि बहुत पहले मैं इस बात पर कायल हो चुकी थी कि देखने वाले लोग बहुत ही कम देखते हैं। पैराग्राफ नंबर 10 हाउ वाज इट पॉसिबल ये कैसे मुमकिन था। आई आस्क्ड माई सेल्फ मैंने अपने आप से पूछा टू वॉक फॉर एन आवर 1 घंटे तक जाना इन द वुड जंगल में एंड सी नथिंग और कुछ ना देखना वर्दी ऑफ नोट काबिल दीद। मैंने अपने आप से पूछा ये कैसे मुमकिन था 1 घंटे तक जंगल में चलना और कोई चीज़ काबिल दीद ना देखना। आई हु कैन नॉट सी मैं जो देख नहीं सकती कैन फाइंड ढूंढ सकती हूँ तलाश कर सकती हूँ हंड्रेड्स ऑफ थिंग्स सैकड़ों चीज़ें टू इंटरेस्ट में जिनमें दिलचस्पी लेती हूँ थ्रू मेड टच सिर्फ छूने से
میں جو دیکھ نہیں سکتی سینکڑوں چیزیں جن میں میں دلچسپی لیتی ہوں صرف چھونے سے بتا سکتی ہوں، ڈھونڈ سکتی ہوں، تلاش کر سکتی ہوں۔ آئی فیل، میں محسوس کرتی ہوں، ڈیلیکیٹ، نازک، سیمیٹری، بناوٹ، ساخت، آف اے لیف، پتے کی، میں پتے کی نازک ساخت کو محسوس کرتی ہوں۔ آئی پاس مائی ہینڈس، میں اپنے ہاتھ پھیرتی ہوں، لونگلی، پیار سے، اباؤٹ دا اسموتھ اسکن، ہموار جلد پر، کھال پر، آف اے سلور برچ کے، اور دا رف شیگی بارک، یا پھر کھدری ناہموار چھال پر، آف اے پائن کے درخت کے، سنوبر کے درخت کے۔ میں سلور برچ کے درخت کی ہموار چھال پر یا سنوبر کے درخت کی ناہموار بالوں والی چھال پر اپنے ہاتھوں کو پیار سے پھیرتی ہوں۔ ان سپرنگ، بہار میں، موسم بہار میں، آئی ٹچ، میں چھوتی ہوں، دا برانچز، ٹہنیوں کو، شاخوں کو، آف ٹریز، درختوں کی، ہوپ فلی، اس امید سے، ان سرچ آف، تلاش میں، بڈ، کلی، شگوفہ، دا فرسٹ سائن، پہلی علامت، آف اویکننگ، جگانے کی، بیدار کرنے کی، نیچر، قدرت کو، آفٹر اے ونٹر سلیپ، اس کی سردیوں کی نیند سے۔ موسم بہار میں شگوفے کی تلاش میں، جو سردیوں کی نیند کے بعد فطرت کی بیدار ہونے کی علامت ہے، پر امید انداز میں درختوں کی ٹہنیوں کو چھوتی ہوں۔ آئی فیل، میں محسوس کرتی ہوں، ڈیلائٹ فل، پر مسرت، ویلوٹی، مخملی، ٹیکسچر، بناوٹ، ساخت، آف اے فلاور، ایک پھول کی، اینڈ ڈسکور، اور دریافت کرتی ہوں، اٹس ریمارکیبل، اس کی نمایاں، کنولوشنز، تہیں، سم تھنگ، اور کوئی چیز، آف دا میریکل، معجزے کی، آف نیچر، قدرت کے، از ریویل ٹو می، مجھ پہ انکشاف ہو جاتا ہے، ظاہر ہو جاتا ہے۔ میں ایک مخملی پھول کی بناوٹ، پرمسرت بناوٹ کو محسوس کرتی ہوں اور اس کی نمایاں تہوں کو دریافت کرتی ہوں، جس سے قدرت کا کوئی معجزہ مجھ پر انکشاف کر دیتا ہے۔ اوکیجنلی، کبھی کبھار، اف آئی ایم فارچونیٹ، اگر میں خوش قسمت ہوں، اگر میری قسمت اچھی ہو، آئی پلیس مائی ہینڈ، میں اپنا ہاتھ رکھتی ہوں، جینٹلی، پیار سے، شفقت سے، نرمی سے، آن اے اسمال ٹری، چھوٹے درخت پر، اینڈ فیل، اور محسوس کرتی ہوں، دا ہیپی کوئیور، خوشگوار تھر تھراہٹ، کپ کپی، آف اے برڈ، ایک پرندے کی، ان فل سانگ، پورے گیت میں۔ کبھی کبھار اگر میری قسمت اچھی ہو تو میں ایک چھوٹے درخت پر نرمی سے اپنا ہاتھ پھیرتی ہوں اور گاتے ہوئے ایک پرندے کی خوشگوار تھر تھراہٹ کو محسوس کرتی ہوں۔ I'm delighted، میں خوش ہوتی ہوں، to have the cool waters، ٹھنڈا پانی گزار کر، آف اے بروک، ایک چشمے کا، rush through my open fingers، اپنی کھلی انگلیوں میں سے گزار کر۔ میں چشمے کے ٹھنڈے پانی کو اپنی کھلی انگلیوں کے ذریعے دوڑتے ہوئے محسوس کر کے خوش ہوتی ہوں یا خوشی محسوس کرتی ہوں۔ ٹو می، میرے نزدیک، a lush carpet، a pine needles، سنوبر کے پتوں کا قلین، اور اسپونجی گراس یا نرم و ملائم گھاس کا، از مور ویلکم، زیادہ اچھا ہے، خوش آئند ہے، بہتر ہے، دین دا موسٹ، سب سے زیادہ، لگزوریس، قیمتی، پرسین رگ، ایرانی قلین سے۔ میرے نزدیک سنوبر کے پتوں یا نرم و ملائم گھاس کا بنا ہوا قلین انتہائی قیمتی ایرانی قلین سے زیادہ اچھا ہے۔ ٹو می، میرے نزدیک، دا پیجنٹ آف سیزنز، موسموں کا تماشا، از اے تھرلنگ، سنسنی خیز ہے، اینڈ ان اینڈنگ ڈرامہ، اور نہ ختم ہونے والا کھیل ہے، دا ایکشن آف وچ، جس کا ایکشن، جس کا اثر، اسٹریمز، چلتا ہے، اثر انداز ہوتا ہے، تھرو مائی فنگر ٹپس، میری انگلیوں کی پوروں میں سے۔ میرے نزدیک موسموں کا نظارہ ایک سنسنی خیز اور کبھی نہ ختم ہونے والا کھیل ہے، جس کا اثر میں اپنی انگلیوں کی پوروں پر محسوس کرتی ہوں۔ پیراگراف نمبر 11، لاسٹ پیراگراف۔ اف آئی ور دا پریزیڈنٹ، اگر میں صدر ہوتی، آف اے یونیورسٹی کی، اگر میں یونیورسٹی کی صدر ہوتی، آئی شوڈ اسٹیبلش، میں قائم کرتی، اے کمپلسری کورس، لازمی نصاب، ان ہاؤ ٹو یوز یور آئیز، اپنی آنکھوں کا استعمال کیسے کرنا چاہیے۔ اگر میں یونیورسٹی کی صدر ہوتی تو میں اپنی آنکھوں کو کیسے استعمال کرنا ہے اس کو ایک لازمی نصاب قرار دیتی۔ دا پروفیسر وڈ ٹرائی، پروفیسر کوشش کرتا، ٹو شو، دکھانے کی، ظاہر کرنے کی، ہز پیپلز، اپنے شاگردوں پر، ہاؤ دے کوڈ ایڈ، کہ وہ کیسے اضافہ کر سکتے ہیں، جوائے، خوشی کا، ٹو دیئر لائفز، اپنی زندگیوں میں، بائی ریئلی سینگ، واقعی دیکھ کر،
what passes جو گزر جاتا ہے, unnoticed بن دیکھے, بغیر دیکھے, before them ان کے آگے سے. پروفیسر اپنے طلباء کو یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتا وہ واقعی دیکھ کر جو ان کے سامنے سے نظر انداز رہتا ہے کیسے اپنی زندگی میں خوشیوں کا اضافہ کر سکتے ہیں. He would try وہ کوشش کرتا to awaken جگانے کی, بیدار کرنے کی, their dormant ان کی سوئی ہوئی, and sluggish اور سست faculties صلاحیتوں کو, وہ ان کی سوئی ہوئی اور سست صلاحیتوں کو بیدار کرنے کی یا جگانے کی کوشش کرتا. English with Shams. Like, subscribe اور share. Thank you.